اللہ تجھے واسطہ تیرے رسول کا اللہ وہ دن ہمیں ضرور نصیب کرتا جب مسجد اقصا کو آزاد دیکھ سکے اللہ ہماری پیشانیاں تڑپ رہی ہیں مسجد اقصا کے صحن میں سجدوں کے لیے اللہ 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 ان سارے لوگوں کو مسجد اقصا کے صحن میں سجدے نصیب کرتا اللہ میرے اللہ مسجد اقصا کے صحن میں انہیں سجدے نصیب کرتا اللہ فلسطین کو آزادی دینا اللہ کشمیر کو آزادی دینا اللہ امت کو باقبل دینا کھویا ہوا بکار دینا امت کو عروج عطا کر دینا بٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل پھر سوئے حرم لے چل پھر سوئے حرم لے چل میں بلبلے نالا ہوں اس اجڑے گلستان کا تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے